السلام علیکم ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ڈاکٹر مجاہد اکمل۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم سموگ سے ہونے والی کھانسی اور اس کا علاج اور حل کے بارے میں ڈسکس کریں گے۔ اس کا علاج کیا ہے، میڈیسن کس طرح استعمال کرنی ہے، ساری ڈیٹیل ہم آپ کو دیں گے۔ سب سے پہلے اگر آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی آنے والی ایسی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ کیا آپ کے ساتھ بھی ایسا ہو رہا ہے کہ دن بھر سارا کچھ ٹھیک رہتا ہے لیکن جیسے ہی رات ہوتی ہے اور آپ سوتے ہیں تو خشک کھانسی کا ایسا دورہ پڑ جاتا ہے کہ سانس لینے میں مشکل ہوتی ہے؟ آج کل پورے پاکستان میں خاص طور پر پنجاب میں سموگ کی لہر ہے۔ اس سے ہر دوسرا شخص شکار ہو رہا ہے اور اس کا گلا خراب ہو رہا ہے۔ یہ عام نزلہ زکام نہیں ہے، یہ کیمیکل والی کھانسی ہے، نزلہ زکام ہے جو دھوئیں یا گرد کی وجہ سے ہوتی ہے۔ پنجاب، لاہور اور جنوبی پنجاب میں اب سموگ وغیرہ پڑ رہی ہیں، سردیاں پڑ رہی ہیں، سموگ کی وجہ سے کھانسی، نزلہ زکام ہو رہا ہے۔ یہ عام نزلہ زکام نہیں ہے، یہ سموگ کی وجہ سے ہونے والا نزلہ زکام ہے، جس میں نزلہ زکام کے ساتھ ساتھ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ سانس میں تنگی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ رات کو سوتے ہیں تو نزلہ زکام کھانسی آتی ہے جس کی وجہ سے سانس لینے میں اتنی دشواری ہوتی ہے کہ نیبولائز کرنا پڑ جاتا ہے۔ تو اس کے علاج کے لیے بھی ساتھ میں آپ کو میڈیسن بتاؤں گا اور اس کے ساتھ ساتھ میں احتیاطی تدابیر بھی بتاؤں گا کہ بھی کس طرح اس سموگ سے بچا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے اس کی جو علاج میں اس کی پہلی سیرپ ہے، ایک ہے ہائڈرالین ڈی ایم۔ یہ شوگر فری بھی ہے، شوگر والے بھی سب استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ خشک کھانسی کے لیے ہوتی ہے، گلے میں خارش ہو یا الرجی ہو تو اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں غنودگی ہوتی ہے، یعنی کہ نیند اس سے آتی ہے، اس کو استعمال کرنے سے نیند آتی ہے۔ تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس کو ڈرائیور حضرات استعمال نہ کریں، یا اگر رات کو ڈرائیونگ نہیں کرتے تو پھر اس کو رات میں استعمال کریں تاکہ کوئی نقصان نہ ہو۔ اس کے علاوہ ایک اور سیرپ ہے ایسی فائل۔ یہ پھیپھڑوں اور سانس کی نالیوں کو صاف کرتی ہے اور تاکہ سانس لینے میں آسانی ہو۔ ایسی فائل ایسی سیرپ ہے جس میں غنودگی نہیں ہے، اس کو ڈرائیور حضرات بھی استعمال کر سکتے ہیں اور اس کو دن میں بھی استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ اس میں غنودگی وغیرہ نہیں ہوتی۔ جو بڑے لوگ ہیں اس کو ایسی فائل کو 2 چمچ 3 ٹائم، اور جو ان کے یوتھ ہیں، نوجوان ہیں، وہ 1 چمچ 3 ٹائم بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی اس سے نیچے ایج کے جو لوگ ہیں، بچے ہیں یا بوڑھے ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ بھئی اگر سانس لینے میں تنگی ہو رہی ہے، تکلیف ہو رہی ہے، رات میں کھانس رہے ہیں لیکن سانس نہیں آ رہا، کھانسی کے دورے پڑ رہے ہیں، تو اس کے کیا حل ہے؟ اس کا یہ حل ہے کہ بھی نیبولائز کریں۔ نیبولائزر مشین ہوتی ہے جس میں سے دھواں نکلتا ہے، نیبولائز مشین، اس میں وینٹولین کے 2-3 ڈراپ ڈالیں اور اس کو نارمل سلائن ڈالیں اور اس کے ساتھ نیبولائز کروائیں۔ 2 سے 1 دن میں 2 مرتبہ 3 مرتبہ کرا لیں۔ اگر زیادہ ہے، سانس میں تنگی ہو رہی ہے، اس سے کیا ہوگا، آپ کی سانس کی نالیاں صاف ہو جائیں گی اور آپ کو سانس لینے میں آسانی ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ ماسک استعمال کریں، باہر نکلتے ہیں تو اگر تو زیادہ اچھا یہ ہے کہ ماسک جو ہے N95 استعمال کریں کیونکہ اس سے گرد اور دھوئیں وغیرہ کے جو ذرات ہیں وہ کراس نہیں ہوتے ہیں۔ اگر وہ آپ کو نہیں ملتا، مہنگا ہے، کاسٹلی ہے، تو آپ اس کے ساتھ استعمال کریں۔ سرجیکل جو ماسک ہے اس کو استعمال کریں لیکن اس کے آگے کپڑا باندھ دیں تاکہ کوئی گرد یا دھوئیں یا کوئی کیمیکل وغیرہ آپ کے سانس کی نالی سے اوپر نہ جائے، اور اس سے کیا ہوگا، پھر کھانسی، نزلہ زکام ہوگا اور سانس میں دشواری ہوگی اور پریشانی ہوگی۔ تمام تفصیل میں نے آپ کو بتا دی ہیں، اس طرح آپ نے میڈیسن استعمال کرنی ہے۔ باقی زیادہ بہتر یہی ہوگا کہ میڈیسن میں نے آپ کو بتا دی ہے، باقی اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔